नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे वाजिबुल एहतराम, मेरे अज़ीज़ दोस्तों, बुज़ुर्गों, भाइयों, सुल्तान महमूद गज़नवी बादशाह गुज़रा है। बड़ा नेक आदिल बादशाह गुज़रा है। सुल्तान महमूद गज़नवी बादशाह की आदत ये हुआ करती थी कि वो रात पहले जितने भी बादशाह थे वो उनकी आदत यही होती थी कि वो अपना रूप बदल के, अपना हुलिया बदल के बाहर निकलते थे कि ताकि पता करें कि हमारी राया किस हाल के अंदर है, उन्हें कोई तकलीफ़ दुख तो नहीं है, वो हमारे बारे में क्या राय रखती हैं। क्योंकि वो नेक हुआ करते थे, खैर खाही होती थी उनके दिलों के अंदर, तो इसलिए वो निकलते थे वाम के अंदर ताकि कोई तकलीफ़ हो तो हम उसको दूर करें। जिस तरह के मशहूर वाक़या हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का भी आप हज़रात ने बारहा सुना होगा कि वो रात को निकले हैं, देखा है कि बच्चे रो रहे थे, जो है घर के अंदर गए, पूछा क्यों रो रहे हैं, कहा भूख की वजह से रो रहे हैं। तो कहा कि भूख की वजह से रो रहे हैं, और उसने हंडिया जो है पानी के ऊपर रखी हुई थी बच्चों को दिलासे के लिए कि हंडिया पक रही है, लेकिन हंडिया के अंदर सिर्फ पानी था और कुछ नहीं था। तो फिर फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला ने उसे कहा कि अम्मा तूने बताया क्यों नहीं। उसने कहा कि उमर को पता नहीं है अपनी राय के बारे में, तो लिहाजा क़यामत का दिन होगा, उमर का गिरबान, उमर का हाथ मेरा हाथ होगा, उमर का गिरबान होगा। तो हज़रत उमर फ़ारूक गए हैं, ख़ुद जाके उसका सामान अपने कंधे के ऊपर रखा, आके जो है बैठे हैं। अम्मा को कहा जिस तरह मैंने बच्चों को रोते हुए देखा, मेरा दिल करता है मैं इन बच्चों को हंसते हुए भी देखूं। तो ये वो लोग थे कि जिनको अपनी आवाम की जो है फ़िक्र हुआ करती थी, खैर खाई होती थी, और उनका ये नज़रिया होता था कि हज़रत उमर कहा करते थे अगर दरिया फ़ुरात के किनारे कोई कुत्ता भी भूख से मर गया तो उसकी पूछ उमर से होगी, और यकीनन इन हुक्मरानों से पूछ भी होगी। ऐसे नहीं है कि ये हुक्मरान बैठे दुनिया की अय्याशी करके जो है ऐश इशरत की ज़िंदगी गुजार के चले जाएँ। क़यामत के दिन से पूछ होगी, एक एक बात का हिसाब लिया जाएगा, क्योंकि हर सरबराह से उसके मतहतों का हिसाब होगा। घर के अंदर माँ बाप बड़े हैं तो उनसे औलाद के बारे में हिसाब होगा, बादशाहों से उनकी राय के बारे में पूछा जाएगा, सवाल किया जाएगा कि हमने ये बादशाह दी थी, तुमने क्या किया। तो सुल्तान महमूद गज़नवी ये बादशाह जो है ये था, रात को निकला। इसके अलावा उस वक़्त जो है चोरियाँ काफ़ी शुरू हो गई थी। इसने रात को किसी को बताए बगैर निकला ताकि देखूँ तो सही चोर क्यों करते हैं और कौन चोरियाँ करते हैं। ये रात को जो है अपना हुलिया बदल के जंगल की तरफ निकला। जंगल के अंदर जाके इसने देखा कि कुछ लोग 3-4 आदमी बैठे हुए हैं। इसने कहा यही चोर लगते हैं, उनके पास ये भी छुप के, अंधेरी रात थी पता न चला, ये भी छुप के जाके बैठ गया। चोरों ने इसे देखा तो कहा कौन है। इसने कहा कि मैं इस तरह चोरियाँ करता हूँ। उन्होंने कहा हम भी चोरियाँ करते हैं, चलो हमें एक साथी और मिल गया, इसे पास बिठा लिया और कहा कि आज चोरी करते हैं, लेकिन चोरी करने से पहले इस तरह करें हर आदमी अपना अपना फ़न बता दे कि जिसके अंदर जो फ़न है वो बता दे ताकि उसको उसी के मुताबिक काम दिया जाए, ताकि चोरी करने के अंदर, काम करने के अंदर आसानी होगी। पहले आदमी से पूछा भी हाँ तू क्या महारत रखता है, तेरे अंदर कौन सा फ़न है। उसने कहा मेरे अंदर फ़न ये है, जब हम चोरी करने के लिए जाएंगे रास्ते के अंदर अगर कोई कुत्ते भौंके तो मैं जो है कुत्तों की बोली समझ के बता देता हूँ कुत्ते हमारी वजह से भौंक रहे हैं या वैसे अपनी आदतन भौंक रहे हैं। तो मेरे अंदर ये फ़न का चलो तू भी काम आएगा, तू जो है जब कुत्ते भौंकेंगे तू बता देना कुत्ते क्यों भौंक रहे हैं। दूसरे से पूछा भी तेरे अंदर कौन सा फ़न है। उसने कहा मेरे अंदर फ़न ये है कि मैं जो है सूंघ के बता देता हूँ ख़जाना किस जगह के ऊपर है, किस कमरे के अंदर ख़जाना है। मेरे अंदर अल्लाह ने ये हिस्स रखी है, मैं मिट्टी सूंघ के जगह सूंघ के बता देता हूँ इस जगह के अंदर ख़जाना पड़ा हुआ है। उसने कहा चलो तू भी काम आएगा। तीसरे से पूछा भी हाँ तू बताएं भी तेरे अंदर कौन सा फ़न है। उसने कहा मेरे अंदर फ़न ये है कि मैं उस जो है सुराख के अंदर नकब इस तरह लगाता हूँ, इस तरह कमरे के अंदर सुराख करता हूँ कि अंदर सोने वाले को भी पता नहीं चलता, तो लिहाजा मेरे अंदर ये फ़न है। उन्होंने कहा चलो ये भी काम आएगा। यूँ करते करते महमूद गज़नवी सामने बैठा, उसने कहा भी तेरे अंदर भी कोई फ़न है तो तू भी अपना फ़न बता दे। उसने कहा जी मेरे अंदर फ़न ये है। सुल्तान महमूद गज़नवी ने कहा अगर हम चोरी करने के बाद पकड़े जाएं और बादशाह के सामने पेश कर दिए जाएं, बादशाह हमें बुला ले, बादशाह हमें सज़ा दे दे, उस सज़ा के वक़्त अगर मेरी दाढ़ी हिल जाए तो सारे आदमी छूट सकते हैं, सज़ा से बच सकते हैं। 5 में से पूछा भी तेरे अंदर कोई फ़न है। उसने कहा मेरे अंदर फ़न ये है अगर मैं रात के अंधेरे के अंदर दूर से भी किसी आदमी को देख लूँ तो मैं दिन के उजाले के अंदर पहचान सकता हूँ ये वो आदमी है जिसने रात हमें देखा था या हमारे पास से गुजरा था। मेरे अंदर ये है, अल्लाह ने नज़र के अंदर ये कमा रखा हुआ है, मैं रात के अंधेरे में देखे हुए आदमी को दिन में भी पहचान सकता हूँ। अब उन्होंने कहा बहुत अच्छा। अब उन्होंने कहा कि मसला ये होता है चोरी करते वक्त, डर ये होता है, खौफ ये होता है कि पकड़े ना जाएं।
اب یہ آدمی کے اندر یہ فن ہے کہ اگر پکڑے گی یہ سزا سنا دی، یہ داڑھی ہلائے گا تو ہم چھوٹ جائیں گے۔ تو اب مسئلہ کیا ہے، اب ہم چوری کریں گے کوئی بڑی کریں گے، چوری کریں گے تو کسی بڑے گھر کی کریں گے۔ کرنے کے بعد مشورہ یہ طے ہو گیا پھر آج چوری کرتے ہیں تو بادشاہ کے گھر میں ہی کرتے ہیں، آج بادشاہ کے گھر کی چوری کرتے ہیں۔ اب بادشاہ وقت ساتھ ہے، ان کا چلو ہاں چوری بادشاہ کے گھر میں کرتے ہیں۔ بادشاہ ساتھ خود چل پڑا اپنے گھر کی چوری کروانے کے لیے۔ اب جب جا رہے تھے چوری کرنے کے لیے راستے کے اندر کتے بھونکے۔ اب انہوں نے کہا کہ بتا بھی کتے کیوں بھونک رہے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ کتے کہہ رہے ہیں کہ بادشاہ وقت تمہارے ساتھ ہے۔ انہوں نے کہا یہ بیوقوف آدمی ہے، بادشاہ کو کیا ضرورت ہے چوری کرنے کی، پھر اپنے گھر میں چوری کرنے کی اسے ضرورت کیا ہے؟ تجھے کچھ نہیں پتا، تو ویسے کہتا ہے مجھے کتوں کی بولی سمجھ آتی ہے۔ اس نے کہا تم مانو نہ مانو کتے یہی کہہ رہے ہیں کہ بادشاہ وقت تمہارے ساتھ ہے۔ خیر اس وقت ہم ان کے اوپر نشہ چڑھا ہوا تھا چوری کرنے کا، کسی نے اس کی بات کی طرف توجہ نہ دی، وہ چل پڑے۔ انہوں نے کہا چل تو ایسے باتیں کرتا ہے، پہلے تو باتیں سمجھداری کرتا تھا، اب تو ایسے عملی جو ہے بیوقوفوں کی طرح باتیں کرنی شروع کر دی۔ آگے چلے گئے، دوسرے سے کہا ہاں بتا بھی تیرے اندر فن ہے، سن کے بتا کہاں پہ خزانہ؟ اس نے کہا اس کمرے میں خزانہ ہے۔ تیسرے سے کہا ہاں بھی تو نقب لگائے گا، سراغ کرے گا، چل تو سراغ کر دے۔ اس نے سراغ کر دیا۔ اب اس نے خزانہ نکالا، نکالنے کے بعد لے کر کے واپس آگے۔ بادشاہ وقت نے کہا اس طرح کریں سلطان غزنوی نے کہ تم نے بادشاہ کے گھر میں چوری کی ہے تو بادشاہ صبح جب اسے پتہ چلے گا تو اپنی فوجیں بھیجے گا، اس لیے اب اپنے اندر مال تقسیم نہ کریں تاکہ کسی کے گھر سے کوئی مال نہ نکل جائے۔ ہم اس طرح کریں اس جنگل کے اندر مال کو دفن کر دیتے ہیں، جب بات جو ہے کچھ تھوڑی سی ٹھنڈی ہو جائے گی بادشاہ کی فوجیں پھر کے تلاش لے کے چلی جائیں گی، پھر ہم نکالیں گے واقعی اب جو ہے اپنا اپنا تقسیم کر لیں گے، سارے آدمی اپنا اپنا ڈریس دے دیں، اس وقت سب کو بلا لی جائے گا۔ انہوں نے کہا بہت اچھا۔ اب سلطان محمود غزنوی نے سب کے ایڈریس لے لیے کہ کہاں رہتا ہے، کیوں کس جگہ پہ رہتا ہے، ایڈریس لے کے نہ کہا آپ اپنے گھروں کی طرف چلے جاؤ۔ بادشاہ اپنے گھر کی طرف آ گیا، آتے اس نے فوج کو حکم دیا فلاں فلاں ایڈریس پہ چلے جاؤ، ان آدمیوں کو پکڑ کے لے آؤ۔ ان کو جا کے اس نے جو ہے پکڑوا لیا، وہ چاروں کو چاروں جو ہے پکڑے گئے۔ پکڑنے کے بعد اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ پانچواں آدمی بھی تھا۔ بادشاہ نے کہا جس وقت آپ ان کو سزا سنانے لگے نا، بادشاہ نے سزائے موت کا حکم سنا دیا، کہ جس وقت سزا سنانے لگے اس وقت پہلے مجھ سے ان کی ملاقات کروا دینا۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ پانچواں آدمی بھی تھا، پانچویں کو بھی پکڑو، اور لیکن پانچواں ہے کون اس کا کسی کو نہیں پتا کہ پانچواں کون سا ہے، لیکن وہ کہہ رہے ہیں ہم 4 آدمی نہیں تھے 5 تھے۔ خیر جب جو ہے سزا سنانے کے لیے جانے لگے تو بادشاہ کو سامنے کیا گیا، بادشاہ ان کے سامنے آیا۔ اب بادشاہ کی طرف دیکھ رہے ہیں، ڈر رہے ہیں، کانپ رہے ہیں کہ بادشاہ کیا کہے گا۔ ان کو سزا کی طرف لے جایا جا رہا ہے، سزا کی طرف جو ہے ان کے ہاتھ کاٹنے کی طرف ان کو لے جایا جا رہا ہے۔ اب یہ جا رہے ہیں تو جاتے ہوئے وہ آدمی جس نے کہا تھا میں رات کے اندھیرے کے اندر اگر کسی کو دیکھ لوں تو دن کے اجالے میں پہچان لیتا ہوں، اب وہ بھی جا رہا ہے لیکن وہ کبھی بادشاہ کی طرف دیکھتا ہے کبھی آگے چلتا ہے، کبھی بادشاہ کی طرف دیکھتا ہے کبھی آگے چلتا ہے۔ بادشاہ نے کہا یہ بار بار مڑ کے میری طرف کیا دیکھ رہا ہے؟ اس نے کہا بادشاہ ہمارے چاروں کے اندر جو فن تھے، اگر تو جھوٹ نہ بولے، مجھے امان بخشے جھوٹ نہ بولے، ہم چاروں نے اپنے فن دکھا دیے ہیں، جلدی کر تو بھی اپنی داڑھی ہلا ہماری جان چھڑا، 5واں تو ہمارے ساتھ تھا، چوری کے اندر 5واں تو ہمارے ساتھ تھا، میرے اندر یہ فن ہے، میں رات کے وقت کسی کو دیکھ لوں میں پہچان لیتا ہوں، میں نے آپ کو پہچان لیا ہے، لہٰذا آپ بھی اپنا وعدہ پورا کیجئے، اپنی داڑھی ہلائیے، ہماری جان چھڑائیے۔ بادشاہ مسکرا پڑا، جس وقت مسکرایا تو اس کی داڑھی ہل گئی۔ بادشاہ تھے پہلے دور کے اندر لیکن وعدے کے پکے ہوا کرتے تھے، جو وعدہ کرتے تھے اس وعدے کے اوپر پکے بھی کہتے۔ اس نے کہا میں نے ان سے وعدہ کیا ہے تو لہٰذا اس کو چھوڑ دیا جائے، لیکن جو ہے اس کو چھوڑ دیا جائے۔ اس طرح کر کے انہوں نے ان کو سمجھانے کے بعد جو ہے سب کو چھوڑ دیا، رہا کر دیا۔ اب یہ واقعہ لکھنے کے بعد مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ واقعہ سنانے کے بعد اس سے جو نتیجہ نکالتے وہ نتیجہ یہ سننے والا ہے۔ وہ کہتے ہیں دیکھو چاروں آدمیوں کے اندر فن تھے، ہر آدمی اپنے اندر فن رکھتا تھا، لیکن ان سارے فنون کے ہوتے ہوئے وہ سارے کے سارے سزا کی طرف جا رہے تھے، سب کے ہاتھ کاٹے جانے تھے۔ کس وجہ سے بچے ہیں کہ جس آدمی کے اندر یہ ہنر تھا کہ جو رات کے اندھیرے کے اندر دیکھ لے، صبح کو پہچان لے، یعنی جس کو یہ معرفت حاصل تھی، جس کو یہ پہچان حاصل تھی، اس پہچان کی وجہ سے اس نے باقیوں کو بھی بچا لیا، خود بھی سزا سے بچ گیا، باقیوں کو بھی بچا لیا۔ مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں دنیا کے اندر ہم اندھیروں کے اندر ہیں، یہ زنا کا اندھیرا، چوری ڈکیٹی، یہ سارے اندھیرے ہیں، دنیا کے رسم و رواج اندھیرے ہیں، دنیا کی بدعات یہ اندھیرے ہیں، یہ سارے گناہ اندھیرے ہیں۔ ہم ان اندھیروں کے اندر رہتے ہوئے ہمیں یہ معرفت نصیب ہو گئی، اللہ کی ذات کی پہچان ہو گئی، ہم جس اندھیرے میں بھی جائیں
اللہ کی ذات کو پہچان لیں تو فرمایا پھر قیامت کے دن ہم خود بھی بچ جائیں گے، اوروں کو بھی بچا کے لے جائیں گے۔ اگر دنیا کے اندر رہتے ہوئے ہم اللہ کی پہچان نہ ہوئی، تو قرآن کہتا ہے تیرے آنے کا مقصد ہی میری پہچان ہے، وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون۔ ہم نے دنیا کے اندر انسانوں کو پیدا اپنی پہچان کے لیے، لیعبدون کا ترجمہ مفسرین نے لیعرفون سے کیا ہے کہ ہم نے اپنی پہچان کے لیے پیدا کیا ہے۔ تو مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جس نے اللہ کی پہچان اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے کر لی، وہ قیامت کے دن خود بھی بچ جائے گا، اوروں کو بھی بچا کے لے جائے گا۔ دعا ہے کہ اللہ کی ذات ہمیں اپنی پہچان نصیب فرما دے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔